بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. رب کے حبیب پر سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. ایک دفعہ ہر بھائی ذرا دائیں ہاتھ اٹھا کے پڑھ دے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے. جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے, یا رب میری دعا ہے, میری اماں وہاں رہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على. ہر بھائی ذرا اپنی ماں کے لیے مل کے دعا کرے گا. جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے. جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے, یا رب میری دعا ہے, میری اماں بہار ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اور اس دعا پر ہر بھائی دونوں ہاتھ اٹھائے گا کہ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے. جنت میں میرے پاس
بابا بہار ہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی